बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, बिलाल शफीक यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, भारतीय फिल्म इंडस्ट्री का मारूफ कपल अमिताभ बच्चन और जया बच्चन पागल हो चुके हुए हैं। इस बात की तस्दीक इंडियन मीडिया भी कर रहा है। जया बच्चन और अमिताभ बच्चन किस दिमागी आर्जे में मुब्तला हैं और क्या फैक्टर हुआ उनको पागल करने में या उनकी दिमागी हालत को ख़राब करने में, इस पर बात करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें, ताकि मेरा और आपका राब्ता मज़ीद मजबूत हो। सबसे पहले मैं वो सबूत रखने लगा जो आपको ये कन्विंस कर देंगे कि जया बच्चन शदीद दिमागी आर्जे में मुब्तला हैं। ये वीडियो देखें। आपने ये क्लिप देखा? व्यूअर्स, इस बीमारी को कहते हैं इंटरमिटेंट एक्सप्लोसिव डिसऑर्डर या एंटी सोशल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर। जो शख्स इस बीमारी में मुब्तला हो वो लोगों को मारता है। वो पब्लिक प्लेस हो, प्राइवेट जगह हो, मस्जिद हो, मंदिर हो, गिरजा हो, कहीं भी हो, वो अपने साथ लोगों को बर्दाश्त नहीं करता। अच्छा, आप लोग ये सवाल कर सकते हैं कि जी वो जो खातून के साथ या जया बच्चन के साथ जो शख्स सेल्फी लेने की कोशिश कर रहा था, इन्होंने उस पर गुस्सा निकाला। अगर ये सवाल करने वाले दोस्तों में कमी ना हो तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि गूगल कर लें और सिर्फ ये लिख लें कि जया बच्चन अब नॉर्मल बिहेवियर ओवर द लास्ट 2.5 मंथ। ठीक है, अब ये क्यों पागल हुई, इनकी हालत कैसे हुई? आपके ज़हन में सवाल आ सकता है शायद रेखा की आज भी इनसिक्योरिटी हो कि रेखा और जो अमिताभ का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है उसकी वजह से ना ये डिस्टर्ब हो। भाई ये क्या, अमिताभ भी नीम पागल हो गए हैं? या आप ये सोच सकते हैं कि ऐश्वर्या राय ने इनकी पर्सनैलिटी को ना डिस्टोर्ट कर दिया हो, या अभिषेक जो है गुस्ताख ना हो गया हो, डिसओबीडियंट ना हो गया हो? ये वजह नहीं है। मैं आपको बड़ी ऑथेंटिक वजह बताने जा रहा हूं जिसका पाकिस्तान से गहरा ताल्लुक है, जिस वजह से पागल हुए हैं। ये क्यों पागल हुई हैं, अब इसका सबूत मैं आपके सामने रखने लगा हूं। ये आप तस्वीर देखें। आसिम मुनीर साहब फील्ड मार्शल और जो दूसरे हैं DGISPR अहमद शरीफ साहब, ये दो शख्सियात और इनकी टीम जो इनके पीछे पूरी फौज करी है, दे आर रिस्पॉन्सिबल। ये लोग हैं जिनकी वजह से जया बच्चन पागल हो चुकी है, अब सड़कों पे लोगों को मार रही हैं। मैं प्रूफ के साथ इस बात को साबित करूंगा और उसका मियां नीम पागल हो चुका है। यह आपके सामने एक तस्वीर आ रही है जिसमें कौन बनेगा करोड़पति, जिसको अमिताभ बच्चन कई दिहाइयों से होस्ट कर रहे हैं। वो इसमें सोफिया कुरैशी, आपको याद हो वही सोफिया कुरैशी जो झूठ पे झूठ बोली जा रही थी और इंडियन मीडिया कह रहा था फलां गिरफ्तार हो गया, GHQ में इंडियन फौज, भारतीय सेना घुस गई, एयरपोर्ट पे भारतीय सेना घुस गई, कराची एयरपोर्ट पे हमला कर दिया। और वो जो उनका था वो जो साइकोपैथ जिसे मेजर गोरावारी और वो मूंछों वाली सरकार जनरल बख्शी, जिस तरह ये पागलों वाली हरकतें कर रहे थे, तो उस वक़्त यही सोफिया कुरैशी झूठ पे झूठ बोल रही थी। अब अमिताभ बच्चन के प्रोग्राम में आकर और साथ इनके जो हैं विंग कमांडो व्योमिका सिंह और जो तीसरी पर्सनैलिटी कमांडर प्रेरणा और देवस्तरी, ये नाम है, जैसे भी इनके नाम होते हैं, नामों की तो खैर हम इज्जत करते हैं। ये अब इनके प्रोग्राम में आके कह रही हैं कि जी हमने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया है, हमने इसे शिकस्त दे दी है। और अमिताभ बच्चन नारे पे नारे लगा रहे। तस्वीरें अगर आप देखें, इंडिया जीत गया, इंडिया जंग जीत गया। इसे कहते हैं पागलपन के दौरे। जब आपको पागलपन के दौरे पड़े, दुनिया ये कहे कि भाईजान आज 13 अगस्त 2025 है और एक शख्स कहे नहीं आज 1 जनवरी 2020 है, तो समझो वो शख्स पागल हो गया। अब ये पागल क्यों हुए? भाई जब आपका आर्मी चीफ अमेरिका में जाकर, आपके पाकिस्तान में कितने आर्मी चीफ आए, आपके कितने वज़ीर आज़म आए, आपके कितने सदूर आए, कभी किसी ने अमेरिका में जाकर ये स्टेटमेंट दी कि हम इंडिया को मिसाइल मारेंगे, इंडिया में एटम बम गिरा देंगे? मुझे बताएं, ये डैम बनाकर देखें, हम इनको छोड़ेंगे नहीं। नेम अ सिंगल आर्मी चीफ जिसने ऐसी स्टेटमेंट दी हो। कोई आर्मी चीफ ऐसी स्टेटमेंट नहीं दे सका। और जब ये कहा जाता है कि हम आपका पानी बंद कर देंगे, तो जो आपका DGISPR है वो कहता है तुम हमारा पानी बंद करके देखो, हम तुम्हारी सांसें बंद कर देंगे। तो जब इस तरह की स्टेटमेंट आएंगी तो हुजूरे वाला सिर्फ जनरल बख्शी, मेजर गोरावारिया या मोदी पागल नहीं होगा, बल्कि अमिताभ बच्चन और उसकी बीवी भी पागल हो जाएंगे और वो हरकतें करेंगे कि लोग इन पे थूकेंगे कि यार ये अपने आप को लेजेंड कहते हैं। यानी आज फिर बॉलीवुड के अंदर आ गए, जिसका हम पाकिस्तानी गुज़िश्ता 3 माह से
ہنس ہنس کے یہ مذاق اڑا رہے تھے کہ بھائی جان آپ ہم سے حقیقی دنیا میں جنگ نہیں جیت سکتے, آپ ہم سے بالی ووڈ میں جنگ جیت سکتے ہیں. تو یقین کریں امیتابھ بچن نے کون بنے گا کروڑ پتی میں ثابت کر دیا کہ جی ہم ان سے بالی ووڈ میں جنگ جیت سکتے ہیں. یہ نیم پاگل ہیں. اگر امیتابھ بچن سینسیبل ہوتا, اگر اس سے شعور ہوتا, اسے عقل ہوتی, اس کو اللہ نے عقل سلیم عطا کی ہوتی, خدا جانتا ہے وہ اس طرح کی پاگلوں والی حرکت نہ کرتا. یہ عاصم منیر کے جو بیانات آتے ہیں, جو ڈی جی آئی ایس پی آر کے بیانات آتے ہیں, ان کو پاگل کر دیتے ہیں. جب عاصم منیر امریکہ میں بیٹھ کے یہ کہتا ہے کہ میں تمہیں لیٹ بیٹھوں گا, بلکہ جب اگر تم نے ہمارا پانی روکا تمہیں نہیں آدھی دنیا کو ہم ساتھ میں لے بیٹھیں گے, ہم میزائل مار مار کے ان ڈیموں کو تباہ کر دیں گے. یعنی سمجھ آ گئی نا کون سے بم گرائیں گے ہم. اب میں سنسیشنلزم یا دنیا کو انسیکیورٹی نہیں دینا چاہتا, آپ کو پتہ لگ گیا نا. امریکہ میں بیٹھ کے جو انڈیا امریکہ کسی زمانے میں اتحادی تھے, ایک دوسرے پہ جان نچھاور کرتے تھے, وہاں آپ کا چیف آف آرمی اسٹاف جب یہ کہے گا کہ تمہیں میزائل مار مار کے تمہیں صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے, تو امیتابھ بچن بھی پاگل ہوگا اور اس کی بیوی جیا بچن بھی پاگل ہوگی, بلکہ پوری بھارتی فلم انڈسٹری پاگل ہو جائے گی. اور ڈی جی آئی ایس پی آر احمد شریف جب یہ بات کرے گا تم ہمارا پانی بند کرو گے, ہم تمہاری سانسیں بند کر دیں گے, تو پھر پاگل پن کے دورے تو پڑیں گے. یہ ہے میرا آج کا تھیسس. اس کے علاوہ بھی میں بڑی لمبی ڈیٹیل میں جا سکتا تھا, لیکن امیتابھ بچن میں آپ کو بڑا انٹلیکچوئل سمجھتا تھا کہ آپ ٹو سم ایکسٹینٹ انٹلیکچوئل آدمی ہے, لاجک پہ اور ریزننگ پہ بات کرتے ہو. آپ نے انٹرنیشنل میڈیا, بھارتی اپوزیشن, بھارتی انٹیلیجنسیا, تمام دنیا کے جو تھنک ٹینک ہیں ان کی رپورٹس کو رد کرتے ہوئے یہ جھوٹ بول رہے ہیں کہ آپریشن سندور میں آپ لوگوں نے پاکستان کو شکست دی. شیم آن یو, یو آر مینٹل. اگر آپ سائیکولوجیکلی سٹیبل ہوتے تو آپ ایسا نہ کرتے. اور ویئرس آج کی جو اگلی خبر ہے وہ ہے آزاد اردو, ایک ڈیجیٹل میڈیا ہے. اس نے ایک سروے کرایا جس کو بھی 24 گھنٹے نہیں ہوئے کہ کون سا پرائم منسٹر موسٹ پاپولر ہے. اچھا, انہوں نے جن پرائم منسٹرز کی تصاویر شائع کی ہیں اس میں شہباز شریف صاحب ہیں, عمران خان صاحب ہیں, یوسف رضا گیلانی ہیں, میاں نواز شریف صاحب ہیں, ذوالفقار علی بھٹو ہیں, اور محترمہ بے نظیر بھٹو صاحب ہیں, اور شوکت عزیز ہیں. مختلف پرائم منسٹرز کی انہوں نے تصاویر اس میں شائع کی ہیں. اس میں 20,000 سے زائد لوگوں نے پارٹیسپیشن کی ہے کہ کون سا پرائم منسٹر پاکستان کا پاپولر ترین پرائم منسٹر ہے. لیکن کنکلوژن پر جانے سے پہلے میں یہ بتا دوں, اس ڈیجیٹل میڈیا میں حسن ایوب صاحب, ٹھیک ہے جی, اور رضوان رضی صاحب, غریدہ فاروقی صاحبہ, مزمل سہروردی صاحب, وہ پرسنالٹیز جو پرو گورنمنٹ نظریہ رکھتی ہیں وہ یوزلی انٹرویوز دیتی ہیں, ان کی اوپینین سب سے زیادہ شائع ہوتی ہیں. اس لیے ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ اس ڈیجیٹل میڈیا کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے. اچھا, اب اس میں تقریباً 20,000 سے زائد کومنٹس آئے ہیں. 20,000 کے پاس لوگوں نے, لگ بھگ 20,000 کے لگ بھگ لوگوں نے اپنی اوپینین شیئر کی ہے. اور میں 100% شیورٹی سے کہہ سکتا ہوں 19,500 کے پاس ایٹ لیسٹ, یا 19,000 کے قریب جو لوگ ہیں انہوں نے عمران خان کو موسٹ پاپولر پرائم منسٹر قرار دیا ہے. گو کہ خان صاحب کا مستقبل فی الحال تابناک نظر نہیں آ رہا, سسٹم کے ساتھ ان کی ریکنسیلیشن نظر نہیں آ رہی, کوئی پیچ اپ نظر نہیں آ رہا. لیکن آزاد اردو پہ 20,000 کمنٹ میں اگر 19,000 جو کمنٹ ہیں وہ یہ آ رہے ہیں کہ جی عمران خان جو ہے موسٹ پاپولر لیڈر ہے, تو آج بھی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس بندے کی جو پاپولیرٹی ہے وہ اپنی جگہ قائم و دائم ہے. اور اس پیج کے تقریباً 37 لاکھ فالوورز ہیں, یہ میں ثبوت کے ساتھ آپ کو دکھا رہا ہوں, 37 لاکھ. اور اس پیج کو کسی جنونی, جسے ہم اکثر کہہ دیتے ہیں یہ یوتھی ہے, یہ پٹواری ہے, میں ایسی زبانوں کا استعمال نہیں کرتا, میں ایسی لینگویج یوز نہیں کرتا, کسی جنونی, کسی شدید جو پی ٹی آئی کے سپورٹرز نے بھی جوائن نہیں کیا, کیونکہ میں نے آپ کو بتا دی یہاں پہ کیسا کنٹینٹ چلتا ہے. تو یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ عمران خان کی پاپولیرٹی کیا ہے. پیپلز پارٹی, نون لیگ, پی ٹی آئی, اکثر جو میں کہتا ہوں سیاسی جماعتیں اب تقریباً irrelevant ہو گئی ہیں, اور سیاسی لیڈر بھی. لیکن جب عمران خان کی پاپولیرٹی کی بات آتی ہے, چاہے اس کا آپ کو فیوچر اس وقت تابناک نظر نہ آ رہا ہو, میں بار بار کہہ رہا ہوں آپ کو پرائم منسٹر بنتے نہ نظر آ رہے ہوں, لیکن عوام کی سپورٹ آج بھی ان کے ساتھ ہے. اور ابھی یہ کہہ دیتے جی گیلپ سروے آ گیا, فلانا سروے آ گیا, فلانا ٹمکانا سروے آ گیا, تو بھائی جان یہ بھی تو سروے آزاد اردو کا, آپ جا کے دیکھ لیں. یہ تو ثبوت میں خود دے رہا ہوں کہ اس سے زیادہ ثبوت کیا پیش کیا جا سکتا ہے کہ ہو از دی موسٹ پاپولر پولیٹیکل لیڈر ان پاکستان. تو عمران خان کی پاپولیرٹی اپنی جگہ قائم ہے, باقی آتے اقتدار میں نہیں آتے اللہ بہتر جانتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.